بھارتی فضائیہ کا ایک اور طیارہ MiG-27 گر کر تباہ۔ بھارتی فضائیہ کے آج 2 طیارے گر کر تباہ ہو گئے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم اسی پہ بات کرنے والے ہیں۔ اس سے پہلے ایسی ہی ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ بھارتی فضائیہ کا ایک اور طیارہ گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ بھارتی میڈیا کے مطابق بھارتی MiG-27 جودھ پور میں دوران پرواز گر کر تباہ ہوا۔ MiG-27 معمول کی پرواز پر تھا کہ گر کر تباہ ہو گیا۔ ابھی تک طیارے کے گرنے کی وجوہات سامنے نہیں آ سکی ہیں۔ بھارتی MiG طیارے جنہیں ان کے اپنے وزراء اڑتے ہوئے کفن قرار دے چکے ہیں، واقعی کفن بنتے جا رہے ہیں۔ آئے روز بھارت کا کوئی نہ کوئی طیارہ گر کر تباہ ہو جاتا ہے۔ آج یہ دوسرا طیارہ ہے جو بھارتی فضائیہ کا گر کر تباہ ہوا ہے۔ اس سے پہلے بھی ایک طیارہ لینڈنگ کرتے وقت گر کر تباہ ہوا تھا اور ہمارے چینل نے سب سے پہلے آپ کو آگاہ کیا تھا۔ ہفتے کے روز بھی بھارت اور اسرائیل کا مشترکہ طور پر بنایا گیا طیارہ لینڈنگ کے دوران گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ اس سے پہلے بھی بھارت 27 تاریخ کو پاکستانی جہاز گرانے کی کوشش میں اپنے 2 طیارے گنوا بیٹھا تھا، جبکہ اسی دن بھارت کے اپنے میزائل سے ٹکرانے سے ان کا اپنا ایک ہیلی کاپٹر بھی تباہ ہو گیا تھا۔ اب اتوار کے روز بھی بھارت کا MiG-27 طیارہ جودھ پور میں معمول کی پرواز کے دوران گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ آپ لوگ کمنٹ کرتے رہتے ہیں کہ ہمیں ثبوت دیا جائے، تو یہ آپ کی اسکرین کے سامنے سب سے بڑا ثبوت نظر آ رہا ہے۔ بھارتی میڈیا نے بتایا ہے کہ طیارہ جودھ پور ہوائی اڈے سے اڑا تھا اور گڑگانا کے قریب گر کر تباہ ہو گیا ہے۔ ابھی اس حوالے سے مزید تحقیقات کی جا رہی ہے۔ دوستو، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں اور ہمارے چینل دا انفو سینٹر کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔